अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सीखने वाले हैं फ़ेल अमर मजहूल यानी इम्परेटिव पैसिव वॉइस टेंस। फ़ेल अमर मारूफ हम पहले पढ़ चुके हैं टेंसेस के जस्ट बाद, और आज हम सीखने वाले हैं मजहूल किस तरह बनाया जाएगा। सबसे पहले इसकी डिफिनेशन देखेंगे, लेकिन ये बात ज़हन नशीन रहे कि जहाँ पैसिव वॉइस का नाम आ जाए वहाँ ये समझ लेना है कि फ़ाइल का जिक्र तो वहाँ होगा ही नहीं, और अगर होगा तो बाई के लफ्ज़ के ज़रिए से होगा। अब इसकी डिफिनेशन देखें। जिन जुमलों से ये बात मालूम होती है कि किसी काम के करने का हुक्म दिया जा रहा है तो उसे इम्परेटिव पैसिव वॉइस कहते हैं। यानी वो जुमला जिसके अंदर हुक्म दिया जाए मगर उसमें सब्जेक्ट फ़ाइल का ज़िक्र ना हो, अगर हो तो बाई के ज़रिए से हो। इसके साथ इस्तेमाल किए जाने वाले हेल्पिंग वर्ब हैं बी को इस्तेमाल करेंगे हम जब हमें कोई मुस्बत जुमला बनाना हो, जबकि अगर मनफी यानी नेगेटिव सेंटेंस बनाना हो तो हम नॉट बी को यूज़ करेंगे। इसका कायदा देखें, सिंपल सा है। सबसे पहले कायदा फ़ेल अमर मारूफ का कायदा फिर से आप यहाँ समझेंगे। फ़ेल अमर मारूफ बनाने का कायदा ये है कि जुमले की शुरुआत किसी वर्ब यानी फ़ेल से कर दी जाए, और वो वर्ब की कौन सी फॉर्म होती है, इसमें फर्स्ट फॉर्म होती है, आप पहले पढ़ चुके हैं। जैसे डू करो, इसी तरह रीड पढ़ो, रीड दिस बुक, इस किताब को पढ़ो। अब आगे बढ़ते हैं और फ़ेल अम्र मजहूल को सीखते हैं। कायदा फ़ेल अम्र मजहूल। फ़ेल अम्र मजहूल बनाने का कायदा ये है कि जुमले के शुरू में लफ्ज़ लेट लाया जाता है। लेट को जुमले के शुरू में, सेंटेंस के शुरू में रख दिया जाएगा। इसके बाद ऑब्जेक्ट, फिर मुआविन फ़ेल मुस्बत जुमलों में बी। मुआविन फ़ेल आप समझते ही हैं, हेल्पिंग वर्ब। बी को मुस्बत जुमलों में रखेंगे, जबकि मनफी जुमलों में नॉट बी को, जैसा कि ऊपर आपने भी पढ़ा है। बाद अज़ां ये सब कुछ कर लिया, उसके बाद आखिर में हमें क्या करना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म को रख देना है। इसकी मिसालें हम आगे इंशाअल्लाह ताला अभी इसी लेसन में सीखेंगे। दूसरा कायदा एक और पढ़ लें। गुजारिश और इस्लाह के मफहूम के साथ अम्र बनाने के लिए जुमले की शुरुआत यू आर रिक्वेस्टेड टू, यू आर एडवाइज्ड टू, और हुक्म का मफहूम बताने के लिए यू आर ऑर्डर्ड टू से किया जाता है। यानी जुमले की जो शुरुआत हैं वो इन अल्फाज से करेंगे, जबकि हमें हुक्म मकसूद हो तो कहेंगे यू आर ऑर्डर्ड टू। और अगर हमें गुजारिश और इस्लाह का मफहूम पैदा करना हो तो जो शुरू में हमने दोनों सेंटेंस ये भी पढ़े हैं दूसरे उसूल में, यू आर एडवाइज्ड टू, यू आर रिक्वेस्टेड टू, इनको इस्तेमाल करेंगे। अब इसके बाद क्या करना होगा, जुमलों में फर्स्ट फॉर्म जो मुस्बत होंगे उनमें, और मनफी जुमलों में लफ्ज़ नॉट लगाकर वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लाते हैं। फिर ऑब्जेक्ट लाते हैं। इसमें काइंडली, प्लीज़ जैसे अल्फाज को नहीं लाया जाता, और ना ही मुआविन फ़ेल बी का इस्तेमाल किया जाता है। कहाँ? जब हमें गुजारिश और इस्लाह या हुक्म का मफहूम पैदा करना हो। इन दोनों कायदों को इख्तिसार के साथ नीचे मुलाहिज़ा फरमाएं, यानी अभी आगे आप इसको देखने वाले हैं, तो चलिए देख लें। सबसे पहला जो उसूल हैं वो हैं मुतलकन हमें जहाँ पर भी फ़ेल अम्र मजहूल बनाना होगा वहाँ, और जो दूसरा उसूल है वो जब हमें हुक्म, गुजारिश, इस्लाह इस तरह के मफहूम को पैदा करना होगा वहाँ इस्तेमाल किया जाएगा। देखें, सबसे पहला उसूल लेट प्लस ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, जबकि दूसरा उसूल यू आर ऑर्डर्ड टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट यानी मफूल। अब हम इम्परेटिव एक्टिव वॉइस यानी फ़ेल अमर मारूफ और इम्परेटिव पैसिव वॉइस फ़ेल अमर मजहूल, ये दोनों अलग अलग सेंटेंस के साथ सीखने और समझने वाले हैं। देखें, पहला सेंटेंस इम्परेटिव एक्टिव वॉइस में
اسٹڈی دا بک، کتاب کو پڑھیے، جبکہ لیٹ دا بک بی اسٹڈیڈ، اس سینٹینس کو آپ دیکھیں گے اس میں لیٹ ہیں اور دا بک آبجیکٹ، ہیلپنگ ورب بی اور اسٹڈیڈ یہ کیا ہیں، ورب کی تھرڈ فارم ہے۔ اس کا ترجمہ کس طریقے سے کیا جائے گا، تو پہلے ہم سارے سینٹینسز کو آپ کو سکھا دیتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ سبھی کا ترجمہ لگا دیتے ہیں۔ رائٹ دا لیسن، لیسن کو پڑھیے، یہ کیا ہوتا ہے، امپریٹیو ایکٹیو وائس میں ہوتا ہے، جبکہ اسی کو ہم کنورٹ کریں گے امپریٹیو پیسیو وائس میں، تو لیٹ دا لیسن بی رائٹن، رائٹن ورب کی تھرڈ فارم لے آئیں گے، جبکہ رائٹ کیا ہے، فرسٹ فارم۔ اب دیکھیں، اب ہمیں گزارش کا معنی پیدا کرنا تھا، عرض کرنی تھی، تو کائنڈلی ہیلپ می، پلیز میری مدد فرمائیں۔ یو آر ریکویسٹیڈ ٹو ہیلپ می، اس میں دیکھیں آپ یو آر ریکویسٹیڈ اس کو پہلے رکھا ہے، اور جیسا کہ یہ پہلے آپ ابھی دوسرے اصول میں پڑھے بھی تھے کہ ہمیں جہاں گزارش کرنی ہو وہاں اس لفظ کو بڑھا دیا جاتا ہے، اور آخر میں ہم ورب کی فرسٹ فارم کو لاتے ہیں، اور سب سے لاسٹ میں ہم آبجیکٹ کو ذکر کرتے ہیں، جو کہ یہاں پر می ہے، یعنی میری۔ اب آگے دیکھیں، پلیز سلیپ، برائے کرم سو جائیے، یہ ہم نے امپریٹیو ایکٹیو وائس میں سیکھا تھا۔ اب اسی کو اگر کہیں گے تو ہم کیا کریں گے، یو آر ریکویسٹیڈ ٹو سلیپ، یہ بھی آپ اوپر والے جملے ہی کی طرح ہیں، سمجھ چکے ہوں گے۔ آگے دیکھیں، ڈو ناٹ بوتھر اینی ون، کسی کو پریشان مت کرو یا کسی کو پریشان نہ کرو، کچھ بھی کر سکتے ہیں اس کا ترجمہ۔ اب آگے ہم دیکھیں گے، اس سے پہلے ایک بات اور یاد رکھیے کہ یہ جو ابھی اوپر کی ہم نے 4 مثالیں پڑھی ہیں، یہ ساری کی ساری کیا ہیں، یہ پوزیٹیو مثبت ہیں، اور آخر کی چاروں نیگیٹو ہیں۔ تو اب ہم 5ویں سینٹینس کے اندر امپریٹیو پیسیو وائس دیکھ لیتے ہیں۔ لیٹ دا اینی ون ناٹ بی، ناٹ بی کا ہم نے ذکر پڑھا تھا، ناٹ بی کو کہاں بڑھایا جاتا ہے، جہاں ہمیں فعل منفی بنانا ہو، نیگیٹو سینٹینس بنانا ہو امپریٹیو پیسیو وائس میں، تو یہاں پر ایسا ہی ہے۔ اس کے بعد والا سینٹینس بھی بعین ہی ایسا ہے، ڈو ناٹ ایٹ دا فوڈ، لیٹ دا فوڈ ناٹ بی ایٹن، اور آخر کے دونوں دیکھیں، یہ دونوں جو آخر میں ہیں بطور اصلاح استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے کہ پلیز ڈو ناٹ پنش، پلیز ڈو ناٹ پنش یعنی سزا مت دیجیے یا سزا نہ دو۔ اسی کو جب ہم نے اصلاحی جملہ بنایا اور امپریٹیو پیسیو وائس بنایا، تو ہم نے یو آر ریکویسٹیڈ کا اضافہ یہاں پر کر دیا، جیسا کہ ہم نے دوسرے اصول میں پڑھا تھا۔ آخری دیکھیں، کائنڈلی ڈو ناٹ پش، دھکا مت دیجیے یا دھکا نہ دو۔ اب اسی کو آپ امپریٹیو پیسیو وائس میں لے جائیں گے، یو آر ایڈوائزڈ ناٹ دا پش، یو آر ایڈوائزڈ۔ اس لفظ کا اضافہ ہم نے کہاں کیا ہے، جہاں ہم نے امپریٹیو پیسیو وائس بنانا تھا اور اصلاح کے طور پر بولنا تھا۔ اب جس چیز کا انتظار تھا ذرا وہ بھی دیکھ لیں، ہم ترجمہ لگاتے ہیں امپریٹیو پیسیو وائس کا۔ سب سے پہلے سینٹینس کا ترجمہ، لیٹ دا بک بی اسٹڈیڈ، کتاب پڑھی جائے، کتاب پڑھی جائے۔ اگلے سینٹینس کا ترجمہ جو کہ اسی کے نیچے ہے، لیٹ دا لیسن بی رائٹن، سبق لکھا جائے۔ تیسرے سینٹینس کا ترجمہ، تم سے مدد کی درخواست کی جاتی ہے، یو آر ریکویسٹیڈ ٹو ہیلپ می، تم سے، میری بھی کہہ سکتے ہیں، تم سے میری مدد کی درخواست کی جاتی ہے۔ چوتھا سینٹینس، تم سے سونے کی گزارش کی جاتی ہے، یو آر ریکویسٹیڈ ٹو سلیپ، تم سے سونے کی گزارش کی جاتی ہے۔ پانچواں سینٹینس دیکھیں، لیٹ دا اینی ون ناٹ بی بوتھریڈ، کسی کو پریشان نہ کیا جائے،
چھٹا سینٹنس دیکھیں، لیٹ دا فوڈ ناٹ بی ایٹن، کھانا نہ کھایا جائے۔ ساتواں سینٹنس، یو آر ریکویسٹڈ ناٹ دا پنش، یعنی آپ سے سزا نہ دینے کی درخواست کی جاتی ہے۔ آخری سینٹنس، یو آر ایڈوائزڈ ناٹ بی پش، آپ کو دھکا نہ دینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ آپ کو دھکا نہ دینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ یہ الفاظ ہیں، ان میں کچھ تبدیلیاں موقع کے لحاظ سے ہو سکتی ہیں۔ جو قواعد اکثریہ ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کر دیے ہیں۔ ان کی مدد سے آپ بہت کچھ استفادہ کر پائیں گے، یہ ہمیں امید نہیں یقین ہے انشاءاللہ تعالی۔ آج کا سبق کافی ایزی تھا لیکن پریکٹس کی پھر بھی بہت ضرورت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔